हेलो दोस्तों, आपने अगर चाय बनानी है, कॉफ़ी बनानी है या कुछ पानी लाना है तो वो ला के रख के आराम से वीडियो देखें। उस वक्त तक मैं ये अपना प्रोमो चलाता हूँ। बलोचिस्तान न्यूज एक्सक्लूसिव बाय डॉक्टर अमजद अयूब मिर्जा। बलूचिस्तान से मुताल्लिक़ खबरें जानने के लिए चैनल को ज्वाइन कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। साथियों, कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर करनी है और कुछ चीज़ें आपके साथ डिस्कस करनी है। और मैं ये समझता हूँ कि मेरा चैनल देखने वाले जो है वो एक मखसूस किस्म के लोग हैं जो सियासत में दिलचस्पी रखते हैं, फ़लसफ़े में दिलचस्पी रखते हैं, और उन सब के दरमियान चाहे वो भारत से हों, बलूचिस्तान से हों, पख्तूनिस्तान से हों या अफ़गानिस्तान से हों, उन सब के अंदर जो कदर मुश्तरक है, वो सिमिलैरिटी है, वो ये है कि वो डाउन हार्ड जो है डाई हार्ड नेशनलिस्ट हैं। मेरे चैनल पे डाई हार्ड इंडियन नेशनलिस्ट भी आते हैं, बलोच नेशनलिस्ट भी आते हैं, अफ़गान नेशनलिस्ट, पश्तून नेशनलिस्ट और सिंधी नेशनलिस्ट भी मेरे प्रोग्राम्स देखते हैं। ये नहीं मैं कहूँगा रेगुलरली देखते हैं, लेकिन मेरे सब्सक्राइबर्स इस पे मुश्तमिल हैं। और अक्सर लोग कहते हैं डॉक्टर साहब आपके चैनल पे तो मिलियन से ऊपर होने चाहिए सब्सक्राइबर। तो मैंने कहता हूँ इट्स नॉट अबाउट क्वांटिटी, इट्स अबाउट क्वालिटी। ये मिकदार की बात नहीं, कदर की बात हो रही है कि किस किस्म के आपके ऑडियंस है। तो इसलिए ये बात थोड़ी मैंने की कि आप लोगों के कमेंट्स जो है, बेशक किसी वक्त अगर नहीं मैं देता 2-3 दिन, तो उसका मतलब यह है कि मैं इंतहाई बिजी हूँ, वरना मैं कोशिश होती है कि हर शख्स का कमेंट दूँ, जिसने मुझे गाली दी है उसका भी कमेंट दूँ, उसका जवाब दूँ। पहली ख़बर तो ये है कि आज मैं रात को ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो आज 24 तारीख की रात है, और 24 तारीख की रात है, फरवरी का महीना है और साल है 2026। कल है 25 और मेरी जान निकल रही है 25 तारीख से जब आप ये प्रोग्राम देख रहे होंगे, क्योंकि आज 25 तारीख को मेरी दांतों की डेंटिस्ट के साथ अपॉइंटमेंट है और मेरा फिलिंग होने वाली है। पता नहीं, वो मुझे सख्त चिढ़ आती है वो जब गुज़ करके ऐसे ऐसे करते हैं। तो बहरहाल वो कल डेंटिस्ट अपॉइंटमेंट है, तो हो सकता है कल दांत की वजह से मैं प्रोग्राम ना कर सकूं, तो मैंने कहा ये रात को रिकॉर्ड कर लेते हैं। पहली खबर तो ये है कि जो कोहाट में पुलिस पार्टी पर हमला हुआ है और उसमें उनकी गाड़ी भी फायरिंग के जद में आ गई। एक डीएसपी थे और एक इंस्पेक्टर थे, ये दोनों वहाँ जहाँ बहक हो गए। कुल मरने वालों की तादाद 6 बताई जाती है, जो कि ज़ाहिर है पुलिस वाले ही होंगे, वरना उसमें आता के एक राहगीर भी शहीद हो गया। तो ये लोग जो हलाक हुए हैं, जो मरे हैं, ये बताता है कि पश्तूनिस्तान या कि खैबर पख्तूनख्वा या पाकिस्तानी मकबूजा अफ़गानिस्तान, आप जो भी उसको कह लें, KPK कह लेते हैं फ़िलहाल आसानी के लिए, तो KPK के अंदर भी लड़ाई हो रही है और KPK के बॉर्डर पे भी लड़ाई हो रही है। एक जगह अंदर से कैंसर है आपको, ठीक है ना, तो वो अब आपको खा रहा है। आपने जो बोया है पिछले 40 सालों में, वो अब आप वहां काट रहे हैं। पूरा KPK पाकिस्तानी फौज के खिलाफ है। कैन यू बिलीव इट कि ये दिन भी आना था जिसकी हमने इतनी ख्वाहिश की थी। आज पख्तूनिस्तान का KPK का बच्चा बच्चा पाकिस्तानी फौज के खिलाफ है। अगर मुंह से नहीं कहता तो दिल में खिलाफ है, समझाई ना। गुल खान भी पाकिस्तानी फौज के खिलाफ है कि उन गुल खानों को किस मुकाम पे लाके खड़ा कर दिया जिल्लत के, तो पूरी पश्तून कौम खिलाफ है। एक ऐसे मौके पर जब बलूचिस्तान में भी इंसर्जेंसी जिसे ये कहते हैं, तहरीक आज़ादी को, वो चल रही है और पाकिस्तान वहाँ मार खा रहा है बुरी तरह से, एंगेज है, चलो मार नहीं खा रहा, एंगेज है, KPK के अंदर भी एंगेज है और उधर वो अफ़गानिस्तान के साथ जंग में भी एंगेज है। तो इसका फ़ायदा पश्तून कैसे उठा सकता है और बलोच कैसे उठा सकता है?
یہ ایک سوال ہے، لیکن اس پہ ہم آتے ہیں۔ ایک خبر اور بھی ہے میرے پاس کہ افغانستان نے پاکستان کی 4 چوکیاں تباہ کر دی ہیں، 20 لوگوں کو مار دیا ہے، فوجیوں کو، اور کچھ کو یہ کہا جاتا ہے کہ شاید گرفتار بھی کیا گیا ہے۔ یہ ہے دوسری خبر۔ دوستو، پاکستان نے تو باز آنا نہیں، کیونکہ جنگ پاکستان کی معیشت کا ایک حصہ بن چکی ہے، کیونکہ جنگ ڈونیشنز اکٹھا کرنے کا، مالی امداد لینے کا، ملٹری کو اور زیادہ مضبوط کرنے کا ایک ہتھیار بن چکا ہے۔ یہ جنگ کہیں نہ کہیں چلائیں گے، KPK میں نہیں چلائیں گے، بلوچستان میں نہیں تو سندھ میں، پنجاب کے اندر بھی یہ چلا سکتے ہیں، کیونکہ جنگ وار اکانومی بنتی جا رہی ہے پاکستان کی اکانومی۔ یہ ذہن میں رکھیں آپ۔ تو ایسے میں مجھے آزادی چاہیے۔ اب لوگ یہ کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، میں اپنا دفاع یہیں پہ کر لیتا ہوں کہ بھئی لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ افغانستان کو بلوچستان کے راستے پاکستان کے اوپر حملہ کر دینا چاہیے، حملہ کر دینا چاہیے، اپنی فوج داخل کر دینی چاہیے اس طرف، کیونکہ یہاں ان کا ایک تو کامن ایلائی BLA اور BLF بنتے ہیں، TTP بیچ میں سے سائڈ پہ ہو جائے گی، وہ کچھ نہیں کریں گے۔ لیکن بلوچستان کی تحریک آزادی کو ایک سپیس ملتی ہے، یہ جو جنگجو ہیں ان کو ایک سپیس ملتی ہے، ان کی طاقت میں اضافہ ہوتا ہے، بہت جلدی اس وقت بلوچستان پہ جو ہے وہ قبضہ کیا جا سکتا ہے، بلوچوں کا قبضہ قائم کیا جا سکتا ہے، اور پھر افغان فوجیں واپس چلی جائیں، ان کے پاس ایک ان کا دوست، ایک پرامن بلوچستان کی ریاست کی شکل میں ایک نیا اتحادی پیدا ہو جائے گا یہاں۔ اور بلوچ کا وہ کہتے ہیں کہ یہ فائدہ ہوگا کہ جو ہم اتنی جانیں دے رہے ہیں اور اتنے ہر روز لوگ لاپتہ ہو رہے ہیں، مسخ شدہ لاشیں آ رہی ہیں، ملٹری آپریشن، ہیلی کاپٹر، ڈرون سے ہمیں مار رہے ہیں، اس مرنے کے دنوں کو کم کرنے کے لیے افغانستان کی مدد لو، فوراً آزادی پکڑو یہاں پہ۔ اس سے زیادہ امپورٹنٹ اس وقت کوئی اور مدعا نہیں ہے آزادی سے، جیسے بھی آتی ہے۔ اور اس کی مثالیں تاریخ میں موجود ہیں۔ ایک بھونڈی مثال تو نیٹو کی یوکرین کو سپورٹ ہے، کہ یوکرین تو ایک گھنٹہ بھی نہیں کھڑا ہو سکتا یوکرین نیٹو کی مدد کے بغیر، لیکن چلو وہ پراکسی اس کو کہتے ہیں لوگ ویسٹ کی۔ لیکن صرف یہ نہیں ہے، بنگلہ دیش میں جو ایک اسلامی ملک ہے، اس کو ایک ہندو ملک نے آزاد کروایا۔ آپ ہندوؤں کا یہ احسان بھول سکتے ہیں کہ بنگلہ دیش میں جب اتنا بڑا کوہرام اور قتل عام مچ رہا تھا، انہوں نے اپنے بارڈر بند نہیں کیے، انہوں نے بنگالیوں کو آنے دیا، ریفیوجیز کو جو پاکستانی فوج کے غیظ و غضب کا شکار تھے، وہ آ رہے تھے، کھلا رکھا۔ کروڑ سے اوپر بنگالی جو تھے، مسلمان اور ہندو بھی، وہ یہاں آئے۔ تو ہندوستان نے اپنا کردار ادا کیا۔ اس کے بعد ہندوستان نے نہ صرف ان کو آزادی دے دی، بلکہ پاکستان پہ بھی احسان کیا کہ ان کے 93,000 فوجی پکڑ کے ان کو زندہ واپس کیا، نہیں تو بنگالی ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیتے۔ تو مثال تو موجود ہے۔ اب انڈیا تو بنگلہ دیش تو انڈیا کی پراکسی نہیں تھا، اکنامک ڈپینڈنسی اور چیز ہوتی ہے، لیکن پراکسی تو نہیں تھا، ٹھیک ہے نا، اور آج تو بالکل ہی نہیں ہے۔ تو کیا ہندوستان نے حملہ کر دیا بنگلہ دیش پہ؟ ایسا نہیں ہوتا۔ اس سے بھی پیچھے چلے جائیں، جب انگریز آیا بر صغیر میں، تو اس وقت یہاں پہ اس نے پورچوگیز اور فرینچ جو ہے، جو پہلے سے آئے ہوئے تھے لیکن ابھی اتنے پھیلے نہیں تھے، ان کے ساتھ اس کا مقابلہ ہوا پہلے، برٹش کا۔ اور کئی دفعہ ایسا ہوا، عبد الباری علیگ صاحب کی کتاب ہے کمپنی کی حکومت، اس میں نے بڑی تفصیل دی ہے، وہ میرے سے آگے پیچھے ہو گئی یہ کتاب، میں نے پڑھی تھی 2 دفعہ۔ اس میں وہ بتاتے ہیں کہ کیسے جب انگریز اور فرینچ کہیں کسی انڈین پرنس سے لڑ رہے ہوتے تھے اور پھنس جاتے تھے، تو وہ ایک دوسرے سے کمیونیکیٹ کرتے تھے، رابطہ قائم کرتے تھے کہ ٹھیک ہے، یورپ میں تو ہماری جنگ چل رہی ہے 100 سال سے،
تو یہاں ہم مل کے ایک دوسرے کی ہمیں مدد کرنی چاہیے. آپ فلاں جگہ پہ بمباری کریں، آپ کی وہ رینج میں ہے، یا آپ فلاں جگہ پہ بمباری کریں، وہ آپ کی رینج میں ہے. سمجھ آئی میری بات کی؟ اس کو جنگی حکمت عملی کہتے ہیں. یہ کوئی وہ اس طرح سے نہیں ہے. زیر بحث آنی چاہیے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسا ہونا چاہیے یا ایسا نہیں ہونا چاہیے؟ اگر ہونا چاہیے تو کیوں ہونا چاہیے، نہیں ہونا چاہیے تو کیوں ہونا چاہیے، یہ بھی بتائیں. صرف یس نو نہ کریں. لوگ مجھے اب کہتے ہیں ڈاکٹر طالبان کا سپورٹر ہے. بالکل صحیح کہتے ہیں، کیونکہ طالبان بھی 40 سال کی اس جو ہماری خاموشی رہی، جو ہم نے تنظیم سازی نہیں کی اپنے معاشروں کی، اس کے نتیجے میں آج طالبان جیسی فورس کا سہارا لے کے ہمیں اپنی شہری آزادیاں، سیاسی آزادیاں اور معاشی حقوق کی لڑائی کے لیے ان کو مدد کے لیے پکارنا پڑ رہا ہے. سوچنا ان چیزوں کے اوپر. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اس وقت تک کے لیے جیسا میں کہتا ہوں، مجھے اجازت دیجیے اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اور دعا کریں کہ میرا دانت صحیح ہو جائے کل.